بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، جان دانیال یوٹیوب چینل کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید۔ دوستو، جو واقعہ آج میں بیان کرنے والا ہوں شاید زندگی میں کبھی کسی نے سنا ہوگا یا نہیں سنا ہوگا۔ دوستو، میرا یہ واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے اپنی عبادت کے لیے، اس میں مسلمانوں پر آزمائشیں امتحانات آتی رہتی ہے، اور اس امتحانات کے بدلے میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو قیامت میں، یعنی قبر میں اور قیامت میں جو جنت دینے والے ہیں وہ تو ہم خواب میں بھی نہیں دیکھ سکتے۔ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک مسلمان کو جنت میں لایا جائے گا اور اللہ تعالیٰ اسے فرمائے گا کہ یہ آپ کی جنت ہے، تو وہ بندہ فرمائے گا کہ یا اللہ، میں نے تو دنیا میں اتنی نیکیاں نہیں کی تھی جتنا مجھے جنت ملا ہے۔ تو اللہ فرمائے گا کہ دنیا میں آپ پر جو سختیاں آئی تھی، جو مشکلات آئی تھی، اس کے بدلے میں نے آپ کو یہ جنت دی ہے۔ تو وہ مسلمان، وہ مومن افسوس کرے گا اور اس کے دل میں یہ ارمان ہوگا کہ کاش مجھے زندگی میں کبھی سکون بھی نہ ملتا اور ساری زندگی میں تکلیف میں رہتا۔ جب وہ اپنے جنت کو دیکھے گا تو اس کے دل میں یہ ارمان ہوگا کہ کاش مجھے دنیا میں کوئی بھی خوشی نصیب نہیں ہوتی اور میں تکلیفوں میں ہوتا تو آج مجھے کتنا خوبصورت جنت ملتا۔ دوستو، ہم کبھی کبھی مایوس ہو جاتے ہیں، لیکن مایوسی گناہ ہے۔ کبھی ہم نیکی کا کام کر لیتے ہیں لیکن اس کا صلہ اس دنیا میں اللہ سے مانگتے ہیں، جو کہ ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں پر امتحانات آزمائشیں لاتا ہے، انبیاء پر امتحانات آئے ہیں۔ دوستو، ایک واقعہ آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ دوستو، فرماتے ہیں کہ یعنی اللہ کی رضا کا حقیقی معیار کیا ہے؟ ایک شخص اللہ کا فرمان بردار ہے، دوسرا اللہ کا نافرمان ہے۔ دونوں مچھلی کا شکار کرنے جاتے ہیں، ایک اپنے بتوں کا نام لیتا ہے اور جال پھینکتا ہے۔ اس کے جال میں مچھلیاں آتی ہیں، دوسرا اللہ کا نام لیتا ہے اور جال پھینکتا ہے اور اس کے جال میں کچھ نہیں آتا۔ کوشش کرتے کرتے شام ہو جاتی ہے، وہ اللہ کا نافرمان غیر اللہ کا پکارنے والا اپنی مچھلیوں کا تیلا بھر کر لاتا ہے، اور یہ اللہ کا ماننے والا اپنا تیلا خالی لے کر آتا ہے۔ اللہ کا فرشتہ، کرامن کاتبین، حساب کتاب لکھنے والا فرشتہ غمگین ہوتا ہے اور عرض کرتا ہے کہ اے اللہ، وہ تیرا نام لینے والا خالی ہاتھ آ رہا ہے اور تیرے دشمنوں کا نام لینے والا مچھلیوں سے بھرا ہوا تیلا لا رہا ہے۔ اس پر اللہ رب العزت فرشتے کو ان دونوں کا آخرت میں ٹھکانا دکھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ دیکھ، جو مچھلیاں بھر کے لا رہا ہے اس کا ٹھکانا جہنم ہے، مچھلیاں اس کے کس کام کی، اور جو خالی ہاتھ آ رہا ہے اس کا مسکن یہ جنت ہے اور اس کا کوئی بدل نہیں۔ دوستو، جیسے ہم کہتے ہیں کہ وہ اتنے نافرمان ہے لیکن پھر بھی مزے کر رہے ہیں، اور یہ اتنے فرمان بردار ہے پھر بھی تکلیفوں میں مبتلا ہے۔ ارے اللہ کے یہاں مقبولیت اور پسندیدگی کا معیار کچھ اور ہے، وہ حکیم ذات ہے، حکیم ذات۔ دوستو، اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آ گئی ہو تو لائک کرے، سبسکرائب کرے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔